قد أفلح من زكاها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. سامعین کرام، آپ کے سامنے سورہ البقرہ کی آیت نمبر 285 تلاوت فرمائی. اس آیت میں تفصیلات سے قطع نظر کر کے اسلام کے عقائد اور اسلامی طرز عمل کا خلاصہ بیان کر دیا گیا ہے، اور وہ یہ ہے اللہ کو، اس کے فرشتوں کو اور اس کی کتابوں کو ماننا، اس کے تمام رسولوں کو تسلیم کرنا بغیر اس کے کہ ان کے درمیان فرق کیا جائے، یعنی کسی کو مانا جائے اور کسی کو نہ مانا جائے، اور اس امر کو تسلیم کرنا کہ آخر کار ہمیں اس کے حضور حاضر ہونا ہے، یعنی آخرت کے دن پر ایمان. سامعین کرام، ہمارا ایمان ہے کہ اللہ ہمارا خالق ہے، کائنات کی ہر چیز اسی نے بنائی ہے، زندگی اور موت کا مالک وہی ہے، وہی ہمیں رزق دیتا ہے، اس لیے ہمیں عبادت صرف اسی کی کرنی چاہیے. ہمارا یہ بھی ایمان ہے کہ فرشتے اللہ کی مخلوق ہے، اللہ نے فرشتوں کو نور سے پیدا کیا ہے، وہ ہر حال میں اللہ کا حکم مانتے ہیں، کبھی اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے. ہمارا یہ بھی عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی رہنمائی کے لیے اپنے نبیوں پر کتابیں نازل کی، اور قرآن مجید اللہ کی طرف سے نازل ہونے والی آخری اور محفوظ کتاب ہے. سامعین کرام، ہمارا ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو رسول اور نبی بھیجے وہ سب سچے تھے. ہم سب نبیوں کو مانتے ہیں، لیکن عمل صرف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں پر کرتے ہیں، کیونکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہے. ہمیں یقین ہے کہ یہ دنیا ایک دن ختم ہو جائے گی، اس آخری دن کو قیامت کہتے ہیں. اس دن انسانوں سمیت ساری مخلوق ختم ہو جائے گی، انسانوں کے اعمال کا حساب کیا جائے گا، جن کے نیک اعمال زیادہ ہوں گے وہ جنت میں جائیں گے، جن کے نیک اعمال کم ہوں گے وہ جہنم میں ڈالے جائیں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.